پاکستان اور جنوبی افریقہ کے مابین دوسرے ٹیسٹ میچ میں پاکستان کرکٹ ٹیم نے اپنی پہلے اننگز میں 272 رن بنائے. جواب میں جنوبی افریقہ کرکٹ ٹیم 201 رن بنانے میں کامیاب رہی. حسن علی کی بات کریں تو انہوں نے شاندار بولنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے جنوبی افریقہ کرکٹ ٹیم کے 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا, جو کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے بہت اچھی بات بھی ہے کیونکہ حسن علی دوبارہ سے وکٹیں لینے لگے ہیں. تاہم پاکستان کرکٹ ٹیم اپنے دوسرے اننگز میں مشکلات کا شکار ہے. آج کے زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے, مگر مزید تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی مجھے اتنا ضرور بتا دیں کہ دوسرے ٹیسٹ میچ کا رزلٹ کیا ہوگا. اس حوالے سے کمنٹ سیکشن آپ کے کمنٹس کا منتظر رہے گا. پاکستان کرکٹ ٹیم اپنے دوسرے اننگز میں مشکلات کا شکار ہے. عمران بٹ بغیر کوئی اسکور بنائے آؤٹ ہوئے. عابد علی 13 رن بنا کر چلتے بنے. اظہر علی کی بات کرے تو وہ 33 رن بنا سکے, تاہم انہوں نے بھی سینئر بلے باز کی ذمہ داری ادا نہ کی. بابر اعظم کی بات کرے جن سے شائقین کو بڑی امیدیں وابستہ تھی, وہ بھی 8 رن بنا کر چلتے بنے. پہلے اننگز میں عمدہ بیٹنگ کا مظاہرہ کرنے والے فواد عالم بھی اس بار نہ چل سکے اور 12 رن بنا کر آؤٹ ہوئے. فہیم اشرف کی بات کرے تو انہوں نے 29 رن بنائے اور وہ بھی آؤٹ ہوئے. اس وقت محمد رضوان 27 چپکے. حسن علی بغیر کوئی اسکور بنائے کریز پر موجود ہے. پاکستان کرکٹ ٹیم کی اگر دوسری اننگز کو دیکھا جائے تو انہوں نے 6 وکٹوں کے نقصان پر 128 رن بنا لیے ہیں اور یوں پاکستان کرکٹ ٹیم کو 199 رن کی برتری حاصل ہے. امید ہے دوستوں کہ آج کی ویڈیو آپ بھائیوں کو پسند آئی ہوگی. ملتا ہے کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.